बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब अर्रहीक़ अल-मख़तूम पढ़ रहे हैं और 10 मिनट के लिए आप सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूर सुने। और आज का जो हिस्सा है वो शुरू करते हैं। जंग उहद चल रही है, बकिया हिस्सों में जंग की कैफियत। अगर इस तसलसल को आप रखना चाहते हैं तो पीछे वाली वीडियोज़ को आप नंबर्स के साथ ज़रूर सुनिए। एक तरफ मुशरिकीन का झंडा मार्के का मरकज़ सकल था तो दूसरी तरफ मैदान के बकिया हिस्सों में भी शदीद जंग जारी थी। मुसलमानों की सफ़ों पर ईमान की रूह शाई हुई थी, इसलिए वो शिर्क और कुफ्र के लश्कर पर उस सैलाब की तरह टूट पड़े थे जिसके सामने कोई बंद नहीं ठहर पाता था। मुसलमान इस मौके पर उम्मत उम्मत कह रहे थे और इस जंग में यही उनका शार था। उधर अबू दुजाना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी सुर्ख बंडी बांधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार थामे और उसके हक़ की अदायगी का आज़्म मुसम्मम किए पेशकदमी की और लड़ते हुए दूर तक जा घुसे। वो जिस मुशरिक से टकराते थे उसका सफाया कर देते। उन्होंने मुशरिकीन की सफ़ें उलट दी। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तलवार मांगी और आपने मुझे न दी तो मेरे दिल पर उसका असर हुआ और मैंने अपने जी में सोचा कि मैं आपकी फूफी यानी हज़रत सफ़िया का बेटा हूँ, कुरैशी हूँ, और मैंने आपके पास जाकर अबू दुजाना से पहले तलवार मांगी लेकिन आपने मुझे न दी और उन्हें दे दी। इसलिए वल्लाह मैं देखूँगा कि वो उससे क्या काम लेते हैं। चुनाचे मैं उनके पीछे लग गया। उन्होंने ये किया कि पहले अपनी सुर्ख पट्टी निकाली और उस सर पर बांधी। उस पर अंसार ने कहा कि अबू दुजाना ने मौत की पट्टी निकाली है। फिर अबू दुजाना ये कहते हुए मैदान की तरफ बढ़े कि इन्नल्लज़ी आहदनी खलीली व नहनु बिस्सफ़हिल लज़िल नखीली, जिसका तर्जुमा है उसका कि मैंने इस नखलिस्तान के दामन में अपने खलील नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद किया है कि कभी सफ़ों के पीछे न रहूँगा बल्कि आगे बढ़कर अल्लाह और उसके रसूल की तलवार चलाऊँगा। उसके बाद उन्हें जो भी मिल जाता उसे कत्ल कर देते। उधर मुशरिकीन में एक शख्स था जो हमारे किसी भी ज़ख्मी को पा जाता तो उसे ख़ात्मा कर देता था। ये दोनों रफ्ता रफ्ता करीब हो रहे थे। मैंने अल्लाह से दुआ की कि दोनों में टक्कर हो जाए और वाक़अतन टक्कर हो गई। दोनों ने एक दूसरे पर एक एक वार किया। पहले मुशरिक ने अबू दुजाना पर तलवार चलाई लेकिन अबू दुजाना ने ये हमला ढाल पर रोक लिया और मुशरिक की तलवार ढाल में फंस कर रह गई। उसके बाद अबू दुजाना ने तलवार चलाई और मुशरिक को वहीं ढेर कर दिया। उसके बाद अबू दुजाना सफ़ों पर सफ़ें दरहम बरहम करते हुए आगे बढ़े, यहाँ तक कि कुरैशी औरतों के कमांडर तक जा पहुँचे। उन्हें मालूम न था कि ये औरत है। चुनाचे उनका बयान है कि मैंने एक इंसान को देखा कि वो लोगों को बड़े ज़ोर और शोर से जोश और वलवला दिलवा रहा था, इसलिए मैंने उसको निशाने पर ले लिया, लेकिन जब तलवार से हमला करना चाहा तो उसने हाय पुकार मचाई और पता चला कि औरत है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार को बट्टा न लगने दिया कि उसे किसी औरत को मारूं। ये औरत हिंदा बिनते उतबा थी। चुनाचे हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि मैंने अबू दुजाना को देखा कि उन्होंने हिंदा बिनते उतबा के सर के बीचों बीच तलवार बुलंद की और फिर हटा ली। मैंने सोचा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। उधर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी बिफरे हुए शेर की तरह जंग लड़ रहे थे और बेनज़ीर मार धाड़ के साथ क़ल्ब लश्कर की तरफ बढ़े और चढ़े जा रहे थे। उनके सामने बड़े बड़े बहादुर इस तरह बिखरे जाते थे जैसे तेज़ आंधी में पत्ते उड़ रहे हों। उन्होंने मुशरिकीन के अलमबरदारों की तबाही में नुमायाँ रोल अदा करने के अलावा उनके बड़े बड़े जानबाजों और बहादुरों का भी हाल ख़राब कर रखा था, लेकिन सदहैब के इस आलम में उनकी शहादत वाक़ हो गई। मगर उन्हें बहादुरों की तरह रो दर रो लड़कर शहीद नहीं किया गया बल्कि बुज़दिलों की तरह छुपा कर बेखबरी के आलम में मारा गया। हज़रत हमज़ा की शहादत कैसे हुई? हज़रत हमज़ा के कातिल का नाम वहशी बिन हरब था। हम उनकी शहादत का वाक़या उसकी ज़ुबानी नकल करते हैं, उस वहशी की ज़ुबानी। उनका बयान है कि मैं जुबैर बिन मुतइम का ग़ुलाम था और उनका
چچا طعیمہ بن عدی جنگ بدر میں مارا گیا تھا۔ جب قریش جنگ احد پر روانہ ہونے لگے تو جبیر بن مطعم نے مجھ سے کہا اگر تم محمد کے چچا حمزہ کو میرے چچا کے بدلے قتل کر دو تو تم آزاد ہو۔ وحشی کا بیان ہے کہ اس پیشکش کے نتیجے میں بھی لوگوں کے ساتھ روانہ ہوا۔ میں حبشی تھا اور حبشیوں کی طرح نیزے پھینکنے میں ماہر تھا، نشانہ کم ہی چوکتا تھا۔ جب لوگوں میں جنگ چھڑ گئی تو میں نکل کر حمزہ کو دیکھنے لگا، میری نگاہیں ان کی تلاش میں تھی۔ بالآخر میں نے انہیں لوگوں کے ہجوم میں دیکھ لیا۔ وہ خاص تتری اونٹ کی طرح معلوم ہو رہے تھے، لوگوں کو درہم برہم کرتے جا رہے تھے، ان کے سامنے کوئی چیز ٹک نہیں پاتی تھی۔ واللہ میں بھی ابھی ان کے قتل کے ارادے سے تیار ہی ہو رہا تھا اور ایک درخت یا پتھر کی اوٹ میں چھپ کر انہیں قریب آنے کا موقع دینا چاہتا تھا کہ اتنے میں سبا بن عبد العزا مجھ سے آگے بڑھ کر ان کے پاس جا پہنچا۔ حمزہ نے اسے للکارتے ہوئے کہا او شرمگاہ کی چمڑی کاٹنے والے کے بیٹے، یہ لے، اور ساتھ ہی اس زور کی تلوار ماری گویا اس کا سر تھا ہی نہیں۔ وحشی کا بیان ہے کہ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنا نیزہ تولا اور جب میری مرضی کے مطابق ہو گیا تو ان کی طرف اچھال دیا۔ نیزہ ناف کے نیچے لگا اور دونوں پاؤں کے بیچ سے پار ہو گیا۔ انہوں نے میری طرف اٹھنا چاہا لیکن مغلوب ہو گئے۔ میں نے ان کو اسی حال میں چھوڑ دیا یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئے۔ اس کے بعد میں نے ان کے پاس جا کر اپنا نیزہ نکال لیا اور لشکر میں واپس جا کر بیٹھ گیا۔ میرا کام ختم ہو چکا تھا، مجھے ان کے سوا کسی اور سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ میں نے انہیں محض اس لیے قتل کیا تھا کہ آزاد ہو جاؤں۔ چنانچہ جب مکہ آیا تو مجھے آزادی مل گئی۔ شیر خدا اور مسلمانوں کی بالادستی کی بات ہو رہی ہے۔ شیر خدا اور شیر رسول حضرت حمزہ کی شہادت کے نتیجے میں مسلمانوں کو جو سنگین خسارہ اور ناقابل تلافی نقصان پہنچا، اس کے باوجود جنگ میں مسلمانوں کا ہی پلہ بھاری رہا۔ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت زبیر، حضرت مصعب بن عمیر، حضرت طلحہ بن عبید اللہ، عبداللہ بن جحش، سعد بن معاذ، سعد بن عبادہ، سعد بن ربیع اور نضر بن انس وغیرہم رضی اللہ عنہم اجمعین نے ایسی پامردی اور جان بازی سے لڑائی لڑی کہ مشرکین کے چھکے چھوٹ گئے، حوصلے ٹوٹ گئے اور ان کی قوت بازو جواب دے گئی۔ عورت کی آگوش سے تلوار کی دھار پر۔ اور آئیے ذرا ادھر دیکھیں، انہی جان باز شہبازوں میں ایک اور بزرگ حضرت حنظلہ الغسیل رضی اللہ تعالیٰ نظر آ رہے ہیں، جو آج ایک نرالی شان سے میدان جنگ میں تشریف لائے ہیں۔ آپ اسی ابو عامر راہب کے بیٹے ہیں جسے بعد میں فاسق کے نام سے شہرت ملی اور جس کا ذکر ہم پچھلی ویڈیوز کے اندر صفحات میں ذکر کر چکے ہیں۔ حضرت حنظلہ نے ابھی نئی شادی کی تھی۔ جنگ کی منادی ہوئی تو وہ بیوی سے ہم آغوش تھے۔ آواز سنتے ہی آغوش سے نکل کر جہاد کے لیے رواں ہو گئے اور جب مشرکین کے ساتھ میدان کاردار گرم ہوا تو ان کی صفیں چیرتے پھاڑتے ان کے سپہ سالار ابو سفیان تک جا پہنچے اور قریب تھا کہ اس کا کام تمام کر دیتے، مگر اللہ نے خود ان کے لیے شہادت مقدر کر رکھی تھی۔ چنانچہ انہوں نے جوں ہی ابو سفیان کو نشانے پر لے کر تلوار بلند کی، شداد بن اوس نے دیکھ لیا اور جھٹ حملہ کر دیا، جس سے خود حضرت حنظلہ شہید ہو گئے۔ یہاں پر تیر اندازوں کا کارنامہ۔ جبل رمات پر جن تیر اندازوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعین فرمایا تھا، انہوں نے بھی جنگ کی رفتار مسلمانوں کے موافق چلانے میں بڑا اہم رول ادا کیا۔ مکی شہ سواروں نے خالد بن ولید کی قیادت میں اور ابو عامر فاسق کی مدد سے اسلامی فوج کا بایاں بازو توڑ کر مسلمانوں کی پشت تک پہنچے اور ان کی صفوں میں خلبلی مچا کر بھرپور شکست سے دوچار کرنے کے لیے 3 بار پرزور حملے کیے، لیکن مسلمان تیر اندازوں نے انہیں اس طرح تیروں سے چھلنی کیا کہ ان کے تینوں حملے ناکام ہو گئے۔ کچھ دیر تک اس طرح شدید جنگ ہوتی رہی اور چھوٹا سا اسلامی لشکر رفتار جنگ پر پوری طرح مسلط رہا۔ بالآخر مشرکین کے حوصلے ٹوٹ گئے، ان کی صفیں دائیں بائیں آگے پیچھے سے بکھرنے لگی، گویا 3000 مشرکین کو 700 نہیں بلکہ 30,000 مسلمانوں کا سامنا تھا۔ ادھر مسلمان تھے کہ ایمان اور یقین اور جان بازی اور شجاعت کے نہایت بلند پایا تصویر بنے شمشیر اور سنا کے جوہر دکھلا رہے تھے۔
جب قریش نے مسلمانوں کے تابڑتوڑ حملے روکنے کے لیے اپنی انتہائی طاقت صرف کرنے کے باوجود مجبوری اور بے بسی محسوس کی اور ان کے حوصلے اس حد تک ٹوٹ گئے کہ ثواب کے قتل کے بعد کسی کو جرأت نہ ہوئی کہ سلسلہ جنگ جاری رکھنے کے لیے اپنے گرے ہوئے جھنڈے کے قریب جا کر اسے بلند کریں، تو انہوں نے پسپا ہونا شروع کر دیا اور فرار کی راہ اختیار کی، اور بدلہ اور انتقام، بحالی عزت اور وقار اور واپسی مجد اور شرف کی جو باتیں انہوں نے سوچ رکھی تھی وہ یکسر بھول گئے۔ ابن اسحاق کہتے ہیں کہ اللہ نے مسلمانوں پر اپنی مدد نازل کی اور ان سے اپنا وعدہ پورا کیا، چنانچہ مسلمانوں نے تلواروں سے مشرکین کی ایسی کٹائی کی کہ وہ کیمپ سے بھی پرے بھاگ گئے اور بلا شبہ ان کو شکست فاش ہوئی۔ اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ان کے والد نے فرمایا، واللہ میں نے دیکھا کہ ہندہ بنت عتبہ اور اس کی ساتھی عورتوں کی پنڈلیاں نظر آ رہی تھی، وہ کپڑے اٹھائے بھاگی جا رہی تھی، ان کی گرفتاری میں کوئی بھی چیز حائل نہیں تھی۔ صحیح بخاری میں حضرت براء بن عازب کی روایت ہے کہ جب مشرکین سے ہماری ٹکر ہوئی تو مشرکین میں بھگدڑ مچ گئی، یہاں تک کہ میں نے عورتوں کو دیکھا کہ پنڈلیوں سے کپڑے اٹھائے پہاڑوں میں تیزی سے بھاگ رہی تھی، ان کی پازیبیں دکھائی پڑتی تھیں، اور اس بھگدڑ کے عالم میں مسلمان مشرکین پر تلوار چلاتے اور مال سمیٹتے ہوئے ان کا تعاقب کر رہے تھے۔ یہ ہے آج کا ہمارا ویڈیو، اور اگلی ویڈیو کے لیے انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر ملیں گے۔